السلام علیکم ناظرین، میں ویلاگ بہت کم بناتا ہوں، پہلے میں نے ایک یا دو ویلاگ بنائے ہوں، تو آج کا ویلاگ میرا ارادہ ہے کہ بنا دیا جائے، کیونکہ آج ہمارے بچوں کا یعنی کہ اسکول کے جو بچے ہیں ان کا فیئر ویل فنکشن ہے، فیئر ویل پارٹی ہے، تو آج میں تیار ہو چکا ہوں، تو ابھی میرا ارادہ ہے جانے کا لاہور منال میں، ارینجمنٹ ہے ساری فنکشن کی، تو چلتے ہیں آج وہاں ملتے ہیں، دیکھتے ہیں وہاں کیا ہوتا ہے۔ ناظرین میں اس ٹائم منال میں پہنچ چکا ہوں، یہ منال سے آپ لاہور کا، اگر آپ میرے پیچھے دیکھیں تو یہ آپ کو لاہور نظر آئے گا، باقی یہ مقامات ہیں یہاں پر۔